बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ईद के बाद आप सबको मैं अपनी कुरान क्लास में दोबारा से खुश आमदीद कहता हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे असबाब का तसलसल जारी है, और अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान के दौरान भी कोशिश मैंने की थी कि रमज़ान के दौरान भी अपने टाइम और शेड्यूल के मुताबिक आप तक मैं असबाब पहुंचा सकूं वीडियो के ज़रिए। लेकिन ईद की छुट्टियों में थोड़ा सा इसमें गैप आ गया था, और उस गैप की वजह से क्लासें नहीं हो सकी थी। लेकिन हम फिर अपनी इन क्लासों का आगाज़ करते हैं। और गुज़श्ता क्लास में आप जानते हैं कि जो गुज़श्ता लेसन था हमारा, वो था इब्तिदा और इआदा के बयान के बारे में। अगर आप में से वो क्लास अभी तक किसी ने नहीं देखी तो यहाँ पर जो आई का ये बटन शो हो रहा है, आप इसको क्लिक करें और वो क्लास देख लें। और डिस्क्रिप्शन पे उसका लिंक भी मौजूद है, आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, लेसन नंबर 64। क्योंकि जब तक आप उस क्लास को नहीं देखेंगे, इब्तिदा और इआदा के बारे में आप मालूमात हासिल नहीं करेंगे, तो आज का जो उन्वान और टॉपिक है वो आपको समझ नहीं आएगा। आज की क्लास का जो हमारा सबक है और उन्वान है वो है कैफियत के एतबार से इब्तिदा की अक़साम क्या हैं। तो ये अक़साम जानने के लिए आप इस क्लास में हमारे साथ रहें, पूरी वीडियो आखिर तक देखें। और मैं आपसे रिक्वेस्ट ये करूँगा कि अपने सामने नोटबुक रखें और इसमें जो मेन पॉइंट्स हैं उनको नोट करके जाएं, ताकि आपको आज की क्लास भी अच्छी तरह समझ में आ सके। चूँकि इब्तिदा और इआदा ये बहुत अहम टॉपिक है, इस पर मैं डिटेल में जाना नहीं चाहता। आप डिस्क्रिप्शन पे उसका लिंक मौजूद है और ये क्लास देख लें कि इब्तिदा और इआदा होता क्या है। आज की क्लास में बताऊंगा कि कैफियत के एतबार से इब्तिदा की कितनी और कौन सी अक़साम है। गुज़श्ता क्लास में किसी ने इस हवाले से सवाल भी किया है मुझसे कि हाउ मेनी टाइप्स ऑफ इब्तिदा। तो इब्तिदा की 4 किस्में हैं, याद रखें। आप स्क्रीन पर इनको देख लें। सबसे नंबर 1 इब्तिदा हकीकी, और नंबर 2 इब्तिदा तकदीरी, और नंबर 3 इब्तिदा हुक्मी, और नंबर 4 और आखिरी जो किस्म है वो है इब्तिदा इस्तिलाही। इन चारों की तारीफ और इन चारों अक़साम को मिसालों के ज़रिए समझने के लिए आप इनके पॉइंट्स नोट करते जाएं। अब मैं बताऊंगा इन डिटेल में कि इनकी तफसीर, इनकी तारीफ क्या है। अगरचे आप इब्तिदा के बारे में जानते हैं, क्योंकि ये जितने भी अक़साम हैं, यानी ये पहले से आप तिलावत के दौरान जब क़िराअत करते हैं इनको कहीं ना कहीं पर आप अप्लाई कर रहे होते हैं। लेकिन उसूली तौर पर उसूल के मुताबिक इनको सीखना और तिलावत के उसूल और क़िराअत के क़वायद व ज़वाबित सीखना ये बहुत ज़रूरी है। अब सबसे पहले हम देखेंगे कि कैफियत के एतबार से जो 4 अक़साम हैं उनकी तारीफ़ क्या है। जो पहली किस्म है वो है इब्तिदा हकीकी। इब्तिदा हकीकी तारीफ़ क्या है? क़िराअत या तिलावत नए सिरे से शुरू करना, यानी जो तिलावत आप कर रहे हैं या कुरान मजीद की तिलावत कर रहे हैं या क़िराअत कर रहे हैं, क़िराअत या तिलावत को नए सिरे से शुरू करना। यानी आपने अब तिलावत शुरू कर रहे हैं, आप फर्स्ट टाइम यानी तिलावत कर रहे हैं, क़िराअत कर रहे हैं नए सिरे, इसको कहते हैं इब्तिदा हकीकी। यानी ये इब्तिदा है लेकिन इसको हकीकी में इसको तब्दील किया गया है, तो ये आप करते हैं। और इस जब स्टार्टिंग में यानी पहली बार तिलावत करने के लिए ताउज़ का पढ़ना लाजमी है। ताउज़ क्या है? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इसको पढ़ना ज़रूरी। क्यों कि कुरान मजीद के अंदर खुद अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया है, फ़इज़ा क़रअतल क़ुरआन फ़स्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। जब भी आप कुरान मजीद की तिलावत करें, क़िराअत करें, तो ताऊज़ से पढ़ना शुरू करें, यानी आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। और दूसरी किस्म जो इब्तिदा की है वो है इब्तिदा तकदीरी, यानी किसी सूरत को ख़त्म करके दूसरी नई सूरत शुरू करना। आप तिलावत कर रहे हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे आप तिलावत कर रहे हैं सूरह बकरा ख़त्म की, अब सूरह बकरा के बाद आल इमरान शुरू होती है, तो सूरह बकरा के बाद यानी ख़त्म करने के बाद जो सूरह आल इमरान शुरू करते हैं, इस इब्तिदा को कहते हैं इब्तिदा तकदीरी, यानी किसी सूरत को ख़त्म करके नई सूरत को शुरू करना। तीसरा हुक्म है इब्तिदा हुक्मी।
ابتدا حکمی کہتے ہیں کہ پورا قرآن مجید ختم کر کے دوبارہ سورہ فاتحہ سے آغاز کرنا، یعنی ایک قرآن ختم ہو گیا ناس تک، اب آپ دوبارہ دوسرا قرآن شروع کرتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں ابتدا حکمی۔ لیکن اس کے اندر تسمیہ کا پڑھنا بہت ضروری ہے۔ تسمیہ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا پڑھنا ضروری ہے۔ چوتھی قسم ابتدا اصطلاحی، کلمہ موقوف علیہ کے بعد سے پڑھنا، یعنی جس کلمے کے اوپر، جس حرف کے اوپر آپ نے وقف کیا ہے اور اس کے بعد سے پڑھنا، موقوف علیہ کہتے ہیں، یعنی جس کلمے کے اوپر آپ رکے ہیں اس کو کہتے ہیں موقوف علیہ، اور اس کے بعد سے پڑھنا اس کو کہتے ہیں ابتداء اصطلاحی۔ اچھا اب دیکھیں ابتدا کے اقسام کے بعد ابتدا کے جو دو اہم اصول کا جاننا ضروری ہے، کیونکہ جس طرح قرآن مجید کے اندر وقف بہت اہم ہے، وقف اہمیت کا حامل ہے، اور وقف کے بارے میں بھی میں بتا چکا ہوں، کئی یعنی تفصیل سے پوری سیریز ہماری موجود ہے، آپ اسکرین پہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ وقف کی بہت ساری کلاسیں موجود ہیں، اور اگر وقف کا وقت اور وقف کی جگہ اور وقف کی کیفیت یہ ساری معلوم نہ ہو کہ کیسے کرنا ہے، کہاں کرنا ہے، تو یقیناً ترجمہ تبدیل ہوتا ہے اور بہت قرآن مجید کے اندر غلطیاں ہوتی ہیں۔ تو یہ بہت بڑا یعنی ایک ٹاپک ہے، اور اس کے لیے عربک کا جاننا بہت ضروری ہے، گرامر کا جاننا بہت ضروری ہے، اور قرآن مجید کے معنی کا جاننا بہت ضروری ہے، کیونکہ جب تک قرآن مجید کی معنی نہیں آئے گی اس وقت تک بہت ساری غلطیاں ہو سکتی ہیں۔ لیکن اس سے پہلے چند اصول ہیں اور چند رولز ہیں، ان کا جاننا تو بہت ضروری ہے۔ ان اصول اور رولز کو جاننا اتنا ضروری ہے کہ ان کے ذریعے سے آپ اپنی تلاوت درست کر سکتے ہیں۔ تو لہٰذا اسی طرح ابتدا کے بھی دو اہم اصول ہیں جن کا جاننا ضروری ہے۔ جو پہلا اس کا اصول ہے کیفیت ابتدا، اور دوسرا اصول ہے محل ابتدا۔ اب کیفیت ابتدا کس کو کہتے ہیں؟ تلاوت کرنے کا طریقہ یا نوعیت، یعنی ابتدا جو آپ کر رہے ہیں وہ ابتدا حقیقی ہے، یعنی نئے سرے سے آپ تلاوت شروع کر رہے ہیں، یا ابتدا تقدیری ہے، یا ابتدا کوئی بھی ابتدا ہے آپ کر رہے ہیں جہاں پہ آپ نے وقف کیا ہے، اب آگے پڑھنا چاہ رہے ہیں، اس کو ابتدا کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے نا؟ تو یہ ابتدا کا طریقہ کیا ہوگا، یعنی اس تلاوت کو کیسے شروع کریں گے؟ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ الف لام آ جاتا ہے، الف آ جاتا ہے خالی، پتہ نہیں ہوتا ہے کہ اس الف کو کیسے پڑھیں، تو یہ ہے اس میں آتا ہے کہ اس کا طریقہ اور نوعیت کو جاننا ضروری ہے۔ اور دوسرا اس کا اصول ہے محل ابتدا، یعنی تلاوت کے آغاز کی جگہ یا مقام، یعنی اب جہاں وقف کیا ہے تلاوت کو کہاں سے ہم شروع کریں، پیچھے سے شروع کریں، آگے سے شروع کریں، اس کی جگہ پراپر کیا ہوگی، معنی کا خیال رکھنا ہوگا، اگر معنی نہیں آتی ہے تو پھر اصولوں کو یاد رکھنا ہوگا، گرامر کو یاد رکھنا ہوگا۔ اس لیے میں چاہ رہا ہوں کہ قرآن مجید میں جانے سے پہلے، قرآن مجید کو باقاعدہ ہم سورۃ الناس سے شروع کرنے سے پہلے میرا مقصد یہ ہے کہ اس سے پہلے کچھ گرامر کی کلاسیں اور کچھ اہم اصول بتا دوں، تاکہ آپ کو قرآن مجید میں جانا، قرآن مجید کو پڑھنا آسان ہو جائے۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ ویڈیو کو مختصر کروں، کم از کم ویڈیو بناؤں، شارٹ ٹائم کے لیے بناؤں، لمبی نہ کروں، لیکن کچھ اہم چیزیں ہوتی ہیں جن کو یہاں پر ایکسپلین کرنا بہت ضروری ہو جاتا ہے، اور قرآن کے اس میں کوسچن بھی آ جاتے ہیں، لیکن میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ویڈیو کو کم سے کم بنایا جائے۔ بہت محنت لگتی ہے اور بہت اہم چیزیں میں آپ کے لیے لاتا ہوں، اس لیے آپ سے درخواست یہ ہے کہ آپ اس پوری ویڈیو کو دیکھا بھی کریں اور اپنے دوستوں تک اس کو شیئر بھی کریں، تاکہ جو لوگ اس طرح کی اہم چیزیں نہیں جانتے ان کو بھی ان کے بارے میں پتہ چل سکے۔ اب کیفیت ابتدا میں ہمیں دیکھنا ہے کہ یہ ابتدا کیسے ہوگی۔ اس کا ایک ہی اصول، ایک ہی صورت یاد رکھیں کہ یہ ابتدا کسی حرکت سے کرنا، یعنی جو کیفیت کا ہم نے بتایا نا، کیفیت ابتدا یعنی تلاوت کی نوعیت، تلاوت کرنے کی نوعیت یا تلاوت کرنے کا طریقہ، تو اس کی ایک صورت ہے کہ جب بھی ابتدا کریں گے کسی حرکت سے کرنی ہے۔ اب حرکات کو پتہ ہے آپ کو، زبر ہے، زیر ہے، پیش ہے، تو ان میں سے، ان تینوں میں سے کسی حرکت سے ابتدا کرنی ہے، یہ اس کی ایک ہی صورت ہے۔ اب آتے ہیں حمزۃ الوصل۔ حمزۃ الوصل کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ حمزۃ الوصل کو حرکت دینے کے 4 طریقے ہیں۔ اب اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو بہت سارے لیسن دیکھنے ہوں گے، جیسے آپ اسکرین پہ بھی دیکھ سکتے ہیں، آپ میرے چینل پہ جا کے دیکھیں، لیسن نمبر 33 ہے حمزۃ الوصل کے بارے میں، لیسن نمبر 45 ہے، وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ سارے لیسن اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے۔
سب سے پہلی جو اس کی پہلا طریقہ ہے حمزۃ الوصل کو حرکت دینے کا پہلا طریقہ، وہ یہ ہے کہ الف لام تعریفی ہو. یہ الف لام تعریفی ہے. آپ یہ سامنے بھی اسکرین پہ بھی دیکھیں کہ الف اور لام یہ دونوں جب ساتھ ہوں ان کو کہتے ہیں الف لام تعریفی. الف اور لام دونوں ساتھ ہوں، اس کا یہ پہلا جو طریقہ ہے. اور اسماء موصولہ ہو، یہ آپ دیکھیں، یہ اسماء موصولہ یہ اسکرین پہ دیکھیں، جیسے الذی، الذین، اللذان، آپ دیکھتے جائیے سامنے، اللتی، اللاتی، اللتان، یہ سارا یہ لیسن یوٹیوب پہ اس پہ موجود ہے میرا، اسماء موصولہ کو حرکت دینے کا طریقہ. آپ دیکھ لیں، یہ ویڈیو ڈسکرپشن پہ اس کا لنک موجود ہوگا. اور اس کی تیسری صورت ہے کہ یا اللہ کا جو لفظ ہے نا، اللہ کا لام ہو. ان تینوں صورتوں میں یعنی پہلا جو اس کا طریقہ ہے حمزۃ الوصل کو حرکت دینے کا جو پہلا طریقہ ہے، آپ وہ بتا رہا ہوں کہ جب الف لام تعریفی ہو یا اسماء موصولہ کا کوئی بھی لفظ ہو یا اللہ کا لام ہو، ان تینوں صورتوں میں حمزۃ الوصل کو زبر کے ساتھ پڑھا جائے گا. یہ بات یاد رکھیے. جیسے میں نے یہاں پر لکھا ہے، آپ دیکھیے، یہ ہے الف اور لام تعریفی. اب یہ حمزۃ الوصل یعنی کیسے، حمزۃ القطعی کی بھی آپ لیسن دیکھ لیں. جب ہم یہاں سے شروع کریں گے تو ویسے بھی الحمد قرآن کے اندر ایسے ہی لکھا ہوتا ہے، اس الف پر کوئی حرکت نہیں ہوتی ہے. کیوں نہیں ہوتی ہے؟ کہ بسم اللہ الرحمن سے اگر کنیکٹ کریں گے تو یہ جو حمزۃ الوصل ہے یہ حذف ہو جائے گا، گر جائے گا. لیکن یہاں سے جب ابتدا کریں گے تو ہم دیں گے اس کو زبر. کیوں دیں گے زبر؟ میں نے بتایا کہ حمزۃ الوصل کو حرکت دینے کے 4 طریقے. پہلا طریقہ الف لام تعریفی ہو، یہ الف لام تعریفی ہے. جب الف لام تعریفی ہے تو یہاں پر اس حمزۃ الوصل کو ہم زبر دیں گے. ٹھیک ہے، آگے بات سمجھیں. دوسرا میں نے بتایا تھا یا اسماء موصولہ ہو. اسماء موصولہ میں الذی موجود ہے. جتنے میں نے اسماء موصولہ پڑھے ہیں، مؤنث کے بھی میں نے پڑھے ہیں، مذکر کے بھی پڑھے ہیں. الذی پڑھا، الذین پڑھا، اللذین، اللذان، یہ سب پڑھا. یہ اسماء موصولہ ہیں. اللتی، اللتان، اللاتی، یہ سب ہیں. تو ان میں سے اسماء موصولہ میں سے کوئی بھی اسماء موصولہ آئے تو یاد رکھیں اس حمزۃ الوصل کو زبر کے ساتھ پڑھا جائے گا. یہ بھی لیسن موجود ہے یوٹیوب پہ، دیکھ لیں کہ اسماء موصولہ کو کس حرکت کے ساتھ پڑھا جائے گا. اسماء موصولہ کو ہمیشہ زبر کے ساتھ پڑھا جائے گا. اور تیسرا ہے یہ اللہ کا لام موجود ہو. دیکھیں میں نے لکھا ہے اللہ کا لام جب بھی آ جائے گا، جب بھی اس سے ابتدا کریں گے تلاوت کی تو یہاں زبر آ جائے گی. ٹھیک ہے، یہ بات سمجھ آ گئے. یہ ہے اس چاروں میں سے پہلا طریقہ. حمزۃ الوصل کے بعد اگر مشدد حرف ہے یعنی جس حرف کے اوپر تشدید ہے تو یاد رکھیے گا اس حمزۃ الوصل کو زیر کے ساتھ پڑھا جائے گا. جیسے اس کی مثال میں دے رہا ہوں، سورہ یاسین کی یہاں مثال پیش کر رہا ہوں، آیت نمبر 20 اور 21. اگر 20 آیت پہ کوئی اسٹاپ کر رہا ہے، وہاں رک رہا ہے، تو آگے یہ لفظ موجود ہے. عام طور پر یہاں غلطی ہوتی ہے، یا تو لوگ اس کو پڑھتے ہیں تبعو، ان کو پتہ نہیں ہوتا ہے، یا اس کو اتبعو پڑھتے ہیں، یا بعض اس کو اتبعو پڑھتے ہیں. یعنی کنفیوژن کا لوگ شکار ہوتے ہیں کہ آیا جب اس سے پہلے آیت ہے کلمہ موقوف ہے یعنی وقف کیا ہے اور یہ اگلا حرف پڑھنا چاہ رہے ہیں اگلی آیت، لیکن حمزۃ الوصل ہے. اب ظاہر سی بات ہے، جیسے آپ جانتے ہیں حمزۃ الوصل کو بغیر وقف کے حذف کیا جاتا ہے، اس کو نہیں پڑھا جاتا. لیکن جب یہاں سے آغاز کریں گے تو کیسے؟ تو یاد رکھیے حمزۃ الوصل کے بعد اگر حرف تشدید والا ہے تو حمزۃ الوصل کو زیر کے ساتھ پڑھا جائے گا. تو یہاں آپ دیں گے زیر. ٹھیک ہے، تو اس کو پڑھیں گے اتبعوا من لا يسألكم. جیسے آیت پوری کیا ہے، قال یا قوم اتبعوا المرسلین. اب یہاں آیت پوری ہو گئی 20، آگے شروع کرنا چاہ رہے ہیں، یہ آیت ہے. تو کیسے پڑھیں گے؟ اتبعوا من لا يسألكم. اتبعوا، حمزۃ الوصل کو زیر سے شروع کریں گے کیونکہ حمزۃ الوصل کے بعد جو حرف ہے وہ مشدد ہے. 3 کلاسیں دیکھنا ضروری ہے. لیسن نمبر 33 آپ اسکرین پہ دیکھیں، لیسن نمبر 45 آپ اسکرین پہ دیکھیں، اور لیسن نمبر 40. یہ تینوں لیسن کا دیکھنا بہت ہی ضروری ہے کیونکہ میں ویڈیو اسماء موصولہ کے بارے میں بھی بنا چکا ہوں. اور حمزۃ الوصل اگر خالی الف ہو اور اس کے بعد والا جو حرکت ہے سکون والی ہے تو حمزۃ الوصل کو کیسے شروع کریں گے ہم،
किस हरकत के साथ, इस पर भी वीडियो मौजूद है। तो ये तीनों क्लासें आप देख लें ताकि आपको आज की क्लास समझ में आ सके। हमज़तुल वसल को यानी हरकत देने के जो 4 तरीके हैं उनमें तीसरा तरीका, हमज़तुल वसल के बाद वाला हरफ अगर साकिन है, यानी हमज़तुल वसल है उसके बाद जो हरफ आ रहा है वो साकिन है और पेश ना हो तो हमज़तुल वसल को ज़ेर के साथ पढ़ा जाएगा। याद रखिएगा, इस हवाले से मैंने लेसन बनाया, लेसन मौजूद है, मैंने वीडियो बनाई है, तो यूट्यूब पे आप देख लें, लेसन नंबर 40। जैसे सूरह फजर की आयत नंबर 27 और 28 आप देख लें। 27 आयत जैसे ख़त्म होती है, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना, अब यहाँ वक्फ कर दिया, आगे ये शुरू हो रहा है। देखिए आप, ये हमज़तुल वसल है, खाली है, इसके बाद रा साकिन वाले है। मैंने बताया था हमज़तुल वसल के बाद अगर साकिन हरफ आ जाए और आगे पेश ना हो तो हमज़तुल वसल को ज़ेर के साथ पढ़ा जाएगा। अगली आयत को आप पढ़ेंगे, यहाँ पर ज़ेर देंगे, जैसे इरजिई इला रब्बिक रादियतम मर्दिया। अब हमज़तुल वसल का हरकत देने का चौथा और आखिरी तरीका, हमज़तुल वसल के बाद वाला हरफ जब साकिन हो, बाद वाला हरफ यानी साकिन हो और उसके बाद वाला हरफ, साकिन हरफ के बाद वाला जो हरफ है उसके ऊपर पेश हो तो हमज़तुल वसल को पेश से पढ़ा जाएगा। बहुत अहम पॉइंट है, इस पे भी कन्फ्यूजन होती है। जैसे सूरत तहा की मैंने आयत नंबर 30 और आयत नंबर 31 यहाँ पर इसको लिखा है, स्क्रीन पे भी आप देख लें। जैसे हारून अखी, अब यहाँ पे आपने वक्फ किया। वक्फी सूरत में आप देखिए ये हमज़तुल वसल है, ये खाली है, इसको हरकत देनी है। आप रूल को याद रख लें कि हमज़तुल वसल के बाद वाला हरफ साकिन हो, साकिन हरफ के बाद वाला हरफ पेश वाला हो तो हमज़तुल वसल को पेश से पढ़ा जाएगा। अब यहाँ पर हम देंगे पेश। अगर किसी ने वसल किया, वसल की सूरत में हमज़ा हज़फ हो जाएगा, गिर जाएगा, हारून अखिशदुद, इसलिए इस हमज़तुल वसल को खाली छोड़ा जाता है कि वसल की सूरत में हमज़तुल वसल को हज़फ किया जाता है, नहीं पढ़ा जाता है। वक्फ की सूरत में हारून अखी उशदुद बिही अज़री। मोहतरम हज़रात, ये आज की जो क्लास, आज की वीडियो बस इतनी मैंने बनाई है, और लेकिन इसके अंदर और भी चीज़ें मौजूद हैं। कुरान मजीद के अंदर 7 ऐसे कलमात हैं कि हमज़तुल वसल के बाद सुकून आता है और उसके बाद पेश आता है, लेकिन इसके बावजूद हमज़तुल वसल को ज़ेर के साथ पढ़ा जाता है। ये जानने के लिए इंशाअल्लाह ताला मैं अगली क्लास में आपके सामने हाज़िर हूँगा कि वो 7 कौन से कलमात हैं कि जो पेश के बजाय हमज़तुल वसल को ज़ेर से पढ़ा जाएगा। आज की वीडियो चूँकि लंबी हो रही थी इसलिए मैंने इतना ही बस इस पे इक्तफ़ा किया है। उम्मीद करता हूँ कि आज की क्लास आपको बहुत अच्छी लगी होगी, और इस उम्मीद के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ कि अगली क्लास में इंशाल्लाह फिर हाज़िर हूँगा और बताऊँगा कि इब्तिदा कैसे होगी, अगरचे हमज़ा वसल के बाद तीसरे हरफ के ऊपर पेश भी आता है। इजाज़त चाहता हूँ, अल्लाह हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लर्न कुरान विद कारी अब्दुल जब्बार, दिलकश तिलावत और तजवीद के उसूलों के साथ कुरान मजीद को सीखने के लिए कारी अब्दुल जब्बार के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।